बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल एनिमल्स इन्फो में तमाम अफराद को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि सभी अफराद बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको तमाम बीमारियों और परेशानियों से महफूज रखे। दोस्तों, दुनिया भर में भैंसों की बहुत ज़्यादा इकसाम मौजूद हैं। भैंसों की इन इकसाम का दुनिया भर में मुख्तलिफ़ तरह से इस्तेमाल किया जाता है। कुछ नस्लें ऐसी हैं जिन्हें सिर्फ डेयरी फार्मिंग दूध के लिए पाला जाता है, जबकि कुछ नस्लें ऐसी हैं जिनसे ज़ोर आजमाई यानी उन्हें वज़न खींचने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे दुनिया भर में घरेलू भैंसों के बारे में। इन नस्लों के नाम और पहचान के साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि इन्हें किन ममालिक में किस मकसद के लिए पाला जाता है और कौन सी नस्लें ज़्यादा मुनाफा बख्श होती हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। भैंसों की तमाम नस्लों का ताल्लुक पानी वाली भैंसों की नस्ल से है। पहले हम बात करेंगे दरियाई भैंसों के बारे में, जिन्हें डेयरी फील्ड में इस्तेमाल किया जाता है और जिन्हें दूध देने वाली मशीन्स भी कहा जाता है। ये नस्लें पाकिस्तान, भारत और यूरोप के कुछ हिस्से जैसा कि इटली में पाई जाती हैं। अगर हम डेयरी फील्ड के एतबार से बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा भैंसों की दूध देने वाली नस्लें मौजूद हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मुर्रा नस्ल के बारे में। इस नस्ल का ताल्लुक हरियाणा, भारत से है। एक अंदाजे के मुताबिक ये भारत में पाई जाने वाली ऐसी डेयरी ब्रीड है जो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट की गई है। ये नस्ल एक दिन में 10 से 15 या फिर 16 लीटर तक भी दूध दे देती है। इनके दूध में 7 से 8% तक फ़ैट मौजूद होता है। इनके दूध में पाया जाने वाला इतना फ़ैट परसेंटेज असल मुनाफा है, जो कि डेयरी फील्ड की एक ख़ास ज़रूरत है। दूध के अच्छे मेयार को हासिल करने के लिए इन्हें खुराक भी अच्छी देना ज़रूरी होता है। यही वजह है कि डेयरी ब्रीड्स पर अखराजात भी ज़्यादा आते हैं। अगर इन्हें अच्छी खुराक और माहौल ना दिया जाए तो इनके दूध की पैदावार और मेयार दोनों में ही कमी आ जाती है। दूसरे नंबर पर हम जानेंगे भारत की एक और नामवर नस्ल भादावारी के बारे में। हालांकि इस नस्ल की दूध की पैदावार इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन इनके दूध की फ़ैट परसेंटेज बहुत ज़्यादा होती है। इनके दूध में पाया जाने वाला फ़ैट 8% तक भी चला जाता है। इनके दूध को ज़्यादातर देसी घी बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। दूध की पैदावार कम होती है, लेकिन इनके फ़ैट परसेंटेज की वजह से इनका मुनाफा भी ज़्यादा होता है। यहाँ कई फार्मर्स ये गलती करते हैं कि इनके दूध की कम पैदावार को देखकर इन्हें कम मुनाफा बख्श समझते हैं। अगर मुर्रा नस्ल का मुनाफा दूध की पैदावार में है तो इस नस्ल का प्रॉफिट फ़ैट परसेंटेज में है। कुछ फार्मर्स को ज़्यादा दूध की ज़रूरत नहीं होती। उन्हें ऐसी नस्ल की तलाश होती है जो कि ताकतवर होने के साथ साथ सख्त मौसम में भी आसानी से सर्वाइव कर सके। इसके लिए जाफराबादी नस्ल एक बेहतरीन मिसाल है। इस नस्ल का ताल्लुक भी गुजरात, भारत से है। ये दुनिया भर की सबसे भारी भरकम नस्लों में से एक है। भारत में इन्हें मिनी एलिफेंट यानी छोटा हाथी भी कहा जाता है। बड़े बड़े और लंबे गोल सींग और बड़ी जिसामत इनकी ख़ास पहचान है। इनकी दूध की पैदावार मुर्रा नस्ल से कम है। ये एक दिन में 8 से 12 लीटर तक दूध देती हैं। ये नस्ल इस तरह मुनाफा बख्श है कि ये दूध के साथ साथ मजबूत और भारी भरकम जिसामत की मालिक है, जिससे फार्मर को दोनों चीज़ों से ही प्रॉफिट मिल जाता है। मैसाना भी पानी वाली भैंसों की नस्ल है, जो कि भारत की रियासत गुजरात में पाई जाती है। इनके दूध की पैदावार दरमियानी होती है। ये एक दिन में 6 से 8 लीटर या फिर 10 लीटर तक दूध देती हैं। मैसाना नस्ल के दूध में पाई जाने वाली फ़ैट परसेंटेज अच्छी होती है। कम या सस्ता चारा खाकर भी ये दूध की मुनासिब पैदावार को बरकरार रखती हैं, और ये चीज़ छोटे फार्मर्स के लिए काफ़ी मुनाफा बख्श होती है। छोटे फार्मर्स ज़्यादा की निस्बतन कम और मुसलसल आने वाले मुनाफे पर भी खुश रहते हैं। एक अच्छी नस्ल की भैंस ही एक दिन में 12 से 18 लीटर तक दूध दे सकती है। भारत की रियासत गुजरात में पाई जाने वाली बन्नी नस्ल के बारे में तो आप सभी हजरात जानते होंगे। इसे वन ऑफ द टॉप मिल्किंग बफलो ब्रीड कहा जाता है। जिस्मानी तौर पर यह दूसरी भैंसों से मुख्तलिफ होती है। ये देर तक दूध देती हैं, इनकी दूध की पैदावार ज़्यादा होती है और इनका नेचुरली बिल्ड बॉडी स्ट्रक्चर इन्हें बीमारियों से बचने में मदद देता है। एक सुए में 350 किलो दूध और 6.5% फ़ैट
یہ وہ چند خصوصیات ہیں جس کی وجہ سے بنی نسل فارمرز کی پہلی چوائس ضرور بنتی ہیں۔ بھارت کی نسبتاً پاکستان میں چند نسلیں موجود ہیں اور انہی پر ہی زیادہ زور دیا جاتا ہے۔ پاکستان میں فارمرز ان بھینسوں کو زیادہ پسند کرتے ہیں جن کی دودھ کی پیداوار زیادہ ہو۔ پاکستان میں پائی جانے والی نیلی راوی بھینس ایک ایسی نسل ہے جو کہ زیادہ دودھ کی پیداوار کی وجہ سے پوری دنیا میں ایک خاص پہچان رکھتی ہے۔ زیادہ دودھ کی پیداوار کی وجہ سے یہ نسل پاکستان کی ڈیری فیلڈ پر راج کرتی ہے۔ ان کی خوراک اور مینٹیننس تھوڑی کاسٹلی ہوتی ہے، لیکن ان کی دودھ کی پیداوار باقی نسلوں سے کافی زیادہ ہوتی ہے۔ اس نسل کی عام بھینس ایک سوئے میں 1500 سے لے کر 2000 لیٹر تک دودھ دیتی ہے اور ان کے دودھ میں 6.8% تک فیٹ موجود ہوتا ہے۔ زیادہ دودھ کی پیداوار کا مطلب ہے زیادہ منافع، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اخراجات اور ان کی دیکھ بھال بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ جو فارمرز صرف ڈیری بزنس کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ نسل اولین ترجیح بنتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے موسم کے اعتبار سے جانور اور پرندوں کو پیدا کیا ہے۔ کچھ نسلیں ایسی ہیں جو کہ سختی اور گرم موسم کو برداشت کرنے والی ہیں۔ پاکستان کے صوبہ سندھ سے تعلق رکھنے والی ایک ایسی ہی نسل ہے جو کہ کافی سخت جان اور گرمی برداشت کرنے والی ہے، جسے ہم سندھی کنڈی کے نام سے جانتے ہیں۔ اس نسل کا نام سندھی علاقے کے اعتبار سے، جبکہ ان کا نام کنڈی ان کی سینگوں کی گول بناوٹ کی وجہ سے دیا گیا ہے۔ ان کی دودھ کی پیداوار ایک دن کی 7 سے 10 لیٹر تک ہوتی ہے۔ اگرچہ ان کی دودھ کی پیداوار کم ہے، لیکن یہ تھر جیسے گرم علاقوں کی گرمی کو آسانی سے برداشت کر لیتی ہیں۔ سندھ کے فارمرز اس نسل کو پالنا کیوں زیادہ پسند کرتے ہیں، وجہ تو آپ جان چکے ہوں گے۔ دوستو، ڈیری بریڈز کے بارے میں تو آپ جان چکے، اب ہم جانیں گے ان نسلوں کے بارے میں جنہیں پالنے کا مقصد دودھ حاصل کرنا نہیں ہوتا۔ دنیا بھر میں بھینسوں کی ایسی نسلیں بھی موجود ہیں جو دن بھر میں صرف 1 سے 3 لیٹر ہی دودھ دیتی ہیں۔ ان نسلوں کو اس لیے پالا جاتا ہے کہ یہ سخت جان ہو، وزن کھینچ سکیں اور گرمی کو بھی برداشت کر سکیں۔ کیراباؤ نسل بھی انہی میں سے ایک ہے۔ اسے فلپائن کا قومی جانور کہا جاتا ہے۔ سنہری رنگت، گول نوکیلے بڑے بڑے سینگ اور نرم مزاج والی یہ بریڈ چاولوں کی فصل میں گھنٹوں کام کرتی ہیں، جہاں ٹریکٹر مشکل سے چل پاتے ہیں۔ چاولوں کی چھوٹی صنعت کاری میں ان کا بہت اہم کردار ہے۔ ان کی خوراک سادہ اور انہیں زیادہ دیکھ بھال کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ حالانکہ ان کی دودھ کی پیداوار کافی کم ہے، لیکن یہ فارمرز کو منافع اور طرح دیتی ہیں۔ اب ہم بات کریں گے تھائی لینڈ اور ویتنام میں پائی جانے والی سوامپ بفلوز کے بارے میں۔ یہ کوئی ڈیری بریڈ نہیں ہے، بلکہ ان ممالک میں جس طرح اس نسل سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے اس کی کوئی مثال نہیں۔ مضبوط ٹانگیں، بڑے کھر اور کیچڑ میں کام کرنے والی یہ نسل تھائی لینڈ اور ویتنام کی ثقافتی فارمنگ کو اجاگر کرتی ہے۔ نہ انہیں خاص خوراک کی ضرورت ہوتی ہے اور نہ ہی ان پر بیماری جلد اثر کرتی ہے۔ یہ دنیا میں پائی جانے والی بھینسوں کی سب سے بڑی نسلوں میں سے ایک ہے۔ سخت موسم اور کم سہولیات کے باوجود یہ ان علاقوں میں ان جگہوں پر بھی کام کرتی ہیں جہاں مشینز کا استعمال کرنا مشکل ہے۔ اسی وجہ سے اس نسل کی ڈیری بریڈ سے زیادہ ویلیو ہے۔ پانی والی بھینسیں ڈیری فارمنگ کو اجاگر کرتی ہیں، جبکہ سوامپ بفلوز کھیتی باڑی اور چاول اگانے میں کافی مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ افریقہ میں پائی جانے والی ایک نسل ایسی بھی ہے جو کہ گھریلو نہیں بلکہ جنگلی ماحول میں دیکھی جا سکتی ہے۔ انہیں ہم کیپ بفلوز کے نام سے جانتے ہیں۔ انہیں نہ تو ڈیری فارمنگ اور نہ ہی صنعت کاری کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ایکو سسٹم میں ان کا ایک اہم رول ہے۔ ان کا پوری طرح سے منحصر قدرت پر ہوتا ہے۔ مصر کی نیل ندی کے ساتھ ساتھ ایک ایسی نسل موجود ہے جو کافی سخت جان لیکن کم دودھ دینے والی ہے۔ ان کے دودھ کا فیٹ پرسنٹیج کافی زیادہ ہوتا ہے۔ یہ مصر کی سخت گرمی کو بھی آسانی سے برداشت کر لیتی ہیں۔ بھارت میں پائی جانے والی کئی بہترین ڈیری بریڈ سے یہ زیادہ ہیٹ برداشت کرنے والی نسل ہے۔ اگر انہیں ہٹا کے دوسری ڈیری بریڈز کو منافع کے لیے رکھا جائے تو وہ کبھی بھی موسم کو نہیں جھیل پائیں گی۔ اسی وجہ سے مصر میں ایجپشن بفلوز ایک کامیاب نسل ہے۔ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہر جگہ ڈیری بریڈز کو ہی نہیں مد نظر رکھا جا سکتا۔ دنیا بھر کے مختلف خطوں میں ان نسلوں کو ماحول اور ضروریات کے مطابق پالا جاتا ہے۔
جن ممالک میں نسلوں کو کھیتی باڑی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے وہاں ڈیری بریڈز کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی، اور جن ممالک میں دودھ حاصل کرنا یا ڈیری فارمنگ کرنا مقصد ہے وہاں زور آور نسلوں کی کوئی گنجائش نہیں۔ قدرت کی بنائی ہوئی مختلف نسلیں اپنی اپنی جگہ بہترین رول ادا کر رہی ہیں۔ تو ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔